अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आप सब देखने वालों को सुहाफिल का सलाम। एक नया दिन, नई सोच और नई सुबह के साथ मैं हूँ आपकी मेजबान सुहाफिल। आज इस प्रोग्राम से थोड़ी देर पहले जो डिस्कशन गेस्ट के साथ मेरी हुई उससे मुझे तो बहुत एनर्जी मिली है। वो एनर्जी आप लोगों से शेयर करूंगी और उसके साथ ही आज के प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करूंगी। मुझे ऐसा लगता है कि एक चीज़ बैठ कर कहना कि इसको ऐसे कर लें, सिस्टम को ठीक कर लें, ये चीज़ें इस तरह से नहीं इस तरह से होनी चाहिए, टीम को ये करना चाहिए वो करना चाहिए, कंपैरेटिवली इट्स एज ईजी एज पाई। लेकिन जब आप सिस्टम में आते हैं या आप यूँ कह लें कि जब आप इक़्तिदार में आते हैं तो चीज़ें टोटली चेंज होती हैं। अगर बात की जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की यानी पीटीआई गवर्नमेंट की, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की, तो हमेशा हमने देखा जब अपोजिशन में तो ये कहा जाता था कि पेट्रोल की कीमत इतनी होनी चाहिए, सिस्टम को ऐसे चलाया जा सकता है, ये किया जा सकता है, वो किया जा सकता है। लेकिन व्हाट इज़ हैपनिंग राइट नाउ, आप देख सकते हैं कि वो तमाम सिचुएशन जब पीटीआई गवर्नमेंट पे आई है तो टैकल करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। और सफ़र अल्टीमेटली कौन कर रहा है? आप और हम कर रहे हैं। तो सिस्टम को किस तरह से बनाया जा सकता है, टीम वर्क किसे कहते हैं, कौन से ऐसे एसओपीस हैं, टिप्स हैं जो कि फॉलो किए जा सकते हैं, इस पर आज डिटेल में बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। मेरे साथ जो पैनल मौजूद है उनका तारुफ मैं आपसे करा देती हूँ। आज का प्रोग्राम आपके लिए बहुत प्रोडक्टिव है क्योंकि क्वारंटीन है, लॉकडाउन है, इसमें आपका कॉग्निटिव प्रोसेस जो है आजकल कंपैरेटिवली काफ़ी ज़्यादा तेज़ हुआ है। आप कुछ प्रोडक्टिव सोच सकते हैं, कुछ क्रिएटिव सोच सकते हैं और कुछ ऐसा सोचा जा सकता है। क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि मैं आज तक जो भी पढ़ती आई हूँ, मैंने एमफिल किया, मैंने बीएस किया, या आज अगर इस इदारे की बात की जाए तो आप जहाँ भी काम करते हैं जो सीखते हैं वो सिर्फ और सिर्फ ये होता है कि आपका एक आइडिया जो आपको कहीं से कहीं ले जाता है, जहाँ आपके एक आइडिया पे एक एम्पायर खड़ा किया जा सकता है। इसे कहते हैं एंटरप्रेन्योरशिप। और अगर नियो टीवी की बात की जाए, लाहौर की बात की जाए, नई बात मीडिया नेटवर्क की बात की जाए, तो हमेशा हमने अपने व्यूवर्स को देखा है, हमने अपने इदारे को चलाने वाले लोगों को देखा है कि वो हमेशा एम्फेसाइज करते हैं इस बात पे कि आप जॉब सीकर ना बने, आप जॉब क्रिएटर बने। ये देखिए कि आपने किस तरह से मुलाजमतें देनी है, किस तरह से एक आइडिया पे एक एम्पायर खड़ा किया जा सकता है। वो ऐसे कौन से टिप्स हैं जो कि आप यूज़ कर सकते हैं, इस पर बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। हमारे से जो गेस्ट मौजूद है, जो पैनल मौजूद है, दे हैव एक्सपर्टीज इन देयर ओन काइंड ऑफ फील्ड्स, इनसे आपका तारुफ करा देती हूँ। हमारे साथ मौजूद है समीर कहार साहब, इन्हें कहते हैं, और कमर्शियल डायरेक्टर है हेली फूड्स। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे? हाउ आर यू सर? अल्हम्दुलिल्लाह। सर वेलकम टू द शो, वेरी गुड मॉर्निंग, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। आपसे जो मैंने कहा कि आगाज़ में जब गुफ्तगू की है तो वो आगाज़ में ही, शो से पहले ही, वो जो हमारा ऑन एयर नहीं था उससे काफ़ी एनर्जी मिली, क्योंकि ऐसे प्रोडक्टिव लोग हमारे शो में आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि आजकल का वक्त आपको पता होना चाहिए कि सिस्टम जिस तरह से पाकिस्तान का मुतासिर कर रहा है, जिस तरह से हम देख रहे हैं क्राइसिस आए हुए हैं, आप और हम क्या सोच सकते हैं कि अगर हम इक़्तिदार में हो, फॉर एग्जाम्पल एक दिन के लिए आपको वज़ीर-ए-आज़म बना दिया जाए, तो ऐसे सिस्टम में कौन सी तब्दीली आप ला सकते हैं जिससे चीज़ें बेहतर हो सकती हैं। समीर साहब, मुझे आपसे आगाज़ कर लेती हूँ। मुझे ये बताइएगा कि अब हम जो सिस्टम देख रहे हैं, अब आपका एक्सपीरियंस माशाल्लाह इतना ज़्यादा है, हर इदारे में काम करना, ऑर्गेनाइजेशन को बनाना, मार्केटिंग को देखना, अगर आप देखें तो ऐसी कौन सी डेफिशिएंसी है या पीटीआई गवर्नमेंट कहाँ किस पॉइंट पर आज लैग करी है? वन पॉइंट, शेयर दैट। देखिए, मैं पॉलिटिकल एक्सपर्ट तो नहीं हूँ यकीनन, लेकिन एक एज एन आउटसाइड व्यू मैं आपको बता सकता हूँ। आई एम श्योर कि शाइना जो है वो काफ़ी डिटेल में बात करेंगे इस बारे में। लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि जिस कंडीशन में और जिस सिचुएशन में पीटीआई गवर्नमेंट आई, उसको सही होने में जिस कंडीशन में मुल्क था, इट्स नॉट अ मैटर ऑफ ईयर्स, इट्स अ मैटर ऑफ डेकेड्स। बहुत टाइम लगेगा, काफ़ी कुछ है ऐसा जो चेंज होना चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर वाइज, हैबिट्स वाइज लोगों को भी चेंज होना ज़रूरी है, और ओवरऑल ज़ाहिर इकॉनमी भी उसी हिसाब से चेंज होगी। चैलेंजिंग टाइम्स हैं एंड अनफॉर्चुनेटली टाइम्स ज़्यादा चैलेंजिंग होते जा रहे हैं। ऑब्वियसली जो करंट सिचुएशन है, पेंडेमिक की, ग्लोबल एनवायरनमेंट है, ये कहीं से एक्सपेक्टेड नहीं था, बट ऑल ऑफ अ सडन नाउ सब कुछ छोड़ के गवर्नमेंट को अपना हर काम छोड़ के इस पे फोकस करना पड़ रहा है। सारी रिसोर्सेज यहाँ लग रही हैं, इकोनॉमी नीचे जा रही है फर्दर, तो ये चैलेंजेस कंटिन्यू होंगे। जो रिसेंट पेट्रोल का इशू हुआ या जो, लेकिन इसमें हम क्या कर सकते हैं? हम ये कर सकते हैं कि हमें कॉपरेट कैसे करना है। हलीब फूड से जो इनका ताल्लुक है उस पर हवाले से कि अगर ऑर्गेनाइजेशन की बात की जाए या मुल्क की बात की जाए, ऐसे कौन से टिप्स हैं जो कि यूज़ किए जा सकते हैं, किस तरह से सिस्टम को बनाया जा सकता है, इनसे हम डिटेल में बात करेंगे। उनके बिल्कुल साथ तशरीफ रखती है डॉक्टर शाहीना, इन्हें कहते हैं, माहिर तालीम है, गायनेकोलॉजिस्ट हैं, सोशल वर्कर हैं, शायरा और सियासत से भी इनका ताल्लुक है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम कैसी हैं आप? गुड मॉर्निंग टू यू। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। अच्छा, आपसे आगाज कर लेते हैं। आप बताएं कि देखिए, सवाल तो मैंने इनिशियली पुट कर दिया, अगर यही सवाल मैं आपसे करूँ तो बीइंग अ पार्ट ऑफ पीटीआई, आप मुझे बताएं कि देखिए, हमें पता है, आपको पता है कि बीइंग ऑनेस्ट अगर हम हो जाए तो कहीं ना कहीं डेफिशिएंसी एग्जिस्ट कर रही है, हम लैग कर रहे हैं और सिस्टम लैग कर रहा है। देखिए, अगर मैं पीटीआई में ना भी होती तब भी मेरा यही तज्जिया होता कि तब्दीली जो है वो कोई सच नहीं है कि आपने ऑन कर दिया और उसको ऑफ कर दिया। like 2 years। तो नहीं, 2 साल है ना, कौमों की जिंदगी में तो अशरे होते हैं। अच्छा। और यहाँ देखे ना, आपने 70 सालों का आपके मसाइल थे, इससे पहले
जब आप गुलाम थे अंग्रेजों के, तो आपके एक माइंड सेट बने हुए थे, आपने कौम की तरबियत कहीं से भी शुरू नहीं की। ठीक है। तो हमारे बीच बीच में कुछ लोग आए जिन्होंने कोशिश की तरबियत की, जैसे अल्लामा इकबाल से शुरू करें, दरमियान में भी काफ़ी लोग आए, बट एक संजीदा कोशिश, एक शऊरी कोशिश कौम को चेंज करने की या उसके अंदर तब्दीली लाने की, कौम के अंदर उनके मिजाज और रवैयों में, वो नहीं की गई। तो इंशाल्लाह जी ये पीटीआई का विजन एंड मिशन है, बट इसको कुछ टाइम लगेगा, कौम को साथ देना पड़ेगा, एक नस्ल को कुर्बानी देनी पड़ेगी पूरी एक अपने मिजाज और रवैयों की, ठीक। अपने मिजाज और रवैयों की, और ज़्यादा बड़ी कुर्बानी नहीं कि जो हमारे मिजाज और रवैये बन चुके हैं। आप ज़रा गौर कीजिए ना कि कोई भी अगर बात है, जैसे कोविड-19 की बात है, तो इसके ऊपर हमारे सोशल मीडिया पे हमने उसको कितना लाइट लिया या उसको हमने नॉन इश्यूज़ की तरफ हम ले गए, तो जो असल इश्यूज़ थे उससे हमारी नज़रें हटी हुई हैं। ठीक। तो ठीक है, वो मज़ाक भी ठीक है, ज़िंदगी का एक हिस्सा होना चाहिए, बट नॉट द 100% ऑफ लाइफ कि हमने हर चीज़ को मजाक में उड़ा दिया, मज़के में उड़ा दिया। तो थोड़ा हमें संजीदा होना पड़ेगा और कौम को पूरी को इसमें अपना हिस्सा डालना पड़ेगा, और क्योंकि हमारा लीडर बहुत कमिटेड है, और मैं कहती हूँ ये ब्लेसिंग है इस वक्त कि हमारे पास एक ऐसा लीडर है जो इसके ऊपर फुली कमिटेड है। अब देखें, अगर टीम काम ना करी हो तो सिर्फ कप्तान अकेला तो नहीं कर सकता ना, तो ये भी हमारी कौम को सोचना है कि उसको टीम बनना है खान की, और एज ए टीम वर्क करना है। इंडिविजुअली हम बहुत अच्छी कौम है, बहुत आला कौम है, लेकिन जब टीम की बात आती है तो हम कहीं ना कहीं कुछ गैप कर रहे हैं, कुछ कहीं ना गैप कहीं है डेफिशिएंसी एग्जिस्ट कर तो रही है। मेरा ख्याल है जो हमारे दानिश्वर हैं इस वक्त, हमारा जो मिडिल क्लास पढ़ा लिखा है, उसको आगे आना चाहिए और एक टीम के तौर पे कौम को लीड करना चाहिए। अच्छा, अगर टीम की बात की जाए, लीडरशिप की बात की जाए, समीर कहार साहब हमारे साथ मौजूद है और कमर्शियल डायरेक्टर है हेली फूड्स के। अगर स्पेसिफिकली हेली फूड्स की बात की जाए, देखिए इस इदारे से आप मुंसलिक है बहुत सारे अरसे से, आप शुरू से वहाँ एग्जिस्ट नहीं करते जहाँ पे आप अभी होते हैं, ग्रेजुअली स्टेप बाय स्टेप चीज़ें आगे बढ़ती हैं। सिस्टम को बनाने में कितना वक्त लगता है? अगर आजकल के नौजवानों की बात की जाए तो उन्हें की सिखाने की जरूरत है कि अगर आपने किसी इदारे को चलाना है या अपना काम बेहतर तरीके से करना है तो वन नाइट स्टैंड कहीं भी नहीं होता। आप कहीं भी एग्जिस्ट नहीं करते कि आप ओवरनाइट सक्सेसफुल हो जाएं या ओवरनाइट आप तब्दीली ले आएं। तो ये आजकल के नौजवानों में ये चीज़ इंडल्ज करने की जरूरत है। देखिए डिफरेंस ये मेरी जनरेशन और मैं अपने आप को प्रीवियस जनरेशन कहूँगा बिकॉज वी आर बोर्न इन द 80s, और अब जो करंट जनरेशन है वो लोग हैं जो 1995 के बाद से, वैसे मैं क्योंकि वही मौजूद है तो मैं इस तरह डिफाइन करता हूँ कि एक वो जनरेशन है जिसने 1992 का वर्ल्ड कप देखा है फाइनल, और एक वो है जिसने नहीं देखा। तो मैं उस जनरेशन में हूँ जिसने लाइव देखा, एंड वी लिव इन अ डिफरेंट वर्ल्ड, और उसके बाद की जो लोग हैं वो बड़े डिफरेंट हैं। तो पेशेंस लेवल बहुत कम है एज कम्पेयर टू अस। हमने शायद बहुत ज़्यादा पेशेंस से एक टाइम गुजारा है, रिसोर्सेज कम थी, एक्सपोजर कम था, तो हमारी लाइफ बहुत डिफरेंट थी एज कम्पेयर टू द करंट जनरेशन। आज की जनरेशन को या यंगर जनरेशन को बहुत जल्द बहुत सब कुछ चाहिए होता है, चाहे वो लीडरशिप पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, करियर से बात करें, जैसे हमारे ज़माने में, और वो भी गलत नहीं था कि आज से 40 साल पहले जो लोग थे वो 8-8, 10-10 साल एक पोजीशन पे बैठे रहते थे, अपना काम करते रहते थे और वो सेटिस्फाइड थे उससे। और आज जो यंगर जनरेशन है उसको हर 1.5-2 साल बाद कोई चेंज चाहिए होता है, क्योंकि वो उतने पेशेंट नहीं है और उनकी लाइफ बड़ी बड़ी डायनामिक है। तो ये चेंज उनको एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि अगर फास्ट पेस लाइफ होगी तो उतना ही जल्दी चीज़ें ख़त्म भी होंगी और वो एंजॉय नहीं कर सकेंगे उस जर्नी को जो इंटायरली उसका पार्ट रही है पूरी जर्नी। जल्दी किसी चीज़ को रूज जाता है, उतनी जल्दी उसका जवाल भी आ जाता है। होना नहीं चाहिए होपफुली, लेकिन हाँ चांसेस ज़्यादा है इस चीज़ के, ऐसा ही। तो ऐसा है चीज़ों को, लेकिन हम में वो सब्र नहीं है, या मेरे ख्याल से हम बहुत ज़्यादा हम जल्दी में है, हमें हर चीज़ का फ़ौरन रिजल्ट चाहिए होता है। अगर नौजवानों की बात की जाए या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात की जाए तो मेरे ख्याल से हम मॉर्निंग शो है, पॉलिटिकल प्रोग्राम नहीं है, दोबारा कोई सवाल आपसे पॉलिटिकल में नहीं करूँगी क्योंकि आप शायरा भी हैं, नौजवानों की बात हो रही है, तो इस हवाले से कोई शायरी जो आपने लिखी वो आप शेयर करना चाहें हमारे व्यूवर्स से और हमसे? जी एक्चुअली मैंने इसी हवाले से कि हमने कैरेक्टर बिल्डिंग ऑफ नेशन कैसे करनी है, तो एक प्रोग्राम मैंने स्टार्ट किया पॉजिटिव पाकिस्तानी मूवमेंट, उसको मैंने पर्सनल लेवल पे स्टार्ट किया, लेकिन अब मेरी कोशिश है कि हम उसको हुकूमती लेवल पर ले जाएं। तो इंशाल्लाह उसमें यूथ हमारी और हमारे टीचर्स और उसमें पेरेंट्स, इन तीनों को इंशाल्लाह ताला हम, ये हमारे गोल्स हैं कि हमने इनको टारगेट करके इनको बताना है कि आगे आपने तरबियत कैसे करनी है। तो अब देखें ना, हम जो हैं हम देखते हैं अपने पेरेंट्स को, उन्होंने हमारी बहुत बेहतर तरबियत की थी, लेकिन जब मैं अपनी नस्ल को देखती हूँ तो हमने थोड़ी सी उसमें कोताही की कि हमने अपने बच्चों को सोशल मीडिया के हवाले कर दिया या उनको हमने कोई इस तरह की सोच नहीं दी जो एक पॉजिटिव सोच हम उनको नहीं दे सके। तो मेरा ख्याल है अब उसका तावान अदा करना है। मेरे सियासत में आने का मकसद भी यही था कि हमने हमारी नस्ल ने जो गलतियां की अब हमें उनको सुधारना है इंशाल्लाह ताला, और वो हमारी ही नस्ल सुधारेगी। हमारे नौजवान बहुत एनर्जेटिक है, बहुत प्यारे हैं। अच्छा, पीटीआई की बात की जाए तो आपको पता है कि हम सब एफिलिएट करते हैं पीटीआई को,
नौजवानों से, यंगस्टर से, खासतौर पर यंग खवातीन से हमने देखा है हमेशा बड़ी ग्लैमरस अच्छी, मुझे ये खूबसूरती पसंद है बेसिकली पर्सनली। तो हमने पीटीआई में उन खवातीन को देखा है जो काफ़ी एक्टिवली पार्टिसिपेट भी करती हैं, माशाल्लाह बहुत प्यारी भी हैं और ग्लैमर भी हम देखते हैं। इस तरह की चीज़ें हमने किसी पार्टी में नहीं देखी, हमने पीटीआई में देखी और हमने इसको एडमायर भी किया और फिर हम इक़्तिदार में भी लेके आए। लेकिन अगर उन नौजवानों की बात की जाए तो अब हम उन नौजवानों को बाहर या मेन फुटस्टेप पे कम देख रहे हैं। इस हवाले से आपने कुछ लिखा हो, कुछ शायरियात शेयर करना चाहें कि नौजवानों को अगेन जरूरत है बूस्ट अप होने की और आने की? और मुझे ये फील होता है कि हमारी कमी, हम बातें बहुत प्यारी करते हैं, हमें हर बात पता है, सिर्फ कहीं पे कमी है हमारे अमल में, प्रैक्टिकल की, प्रैक्टिकल में। तो उसके हवाले से मैंने जो नज्म लिखी है, ये मेरी जो मेरी एक सोच है पॉजिटिव पाकिस्तानी मूवमेंट, तो ये उसको मैंने डेडिकेट की हुई है नज्म, तो ये उसी सोच का आगे बढ़ाने के लिए। नज्म का उन्वान है जी, तो सोचना ये, अगर लगे ये जहान जंगल, अगर अंधेरों से डर लगे तो, अगर दरिंदों से खौफ खाओ, अगर लगे ये जहान झूठा, अगर लगे हर खुशी भी झूठी, अगर लगे दोस्ती भी झूठी, अगर लगे आशिकी भी झूठी, अगर लगे जिंदगी ही झूठी। अच्छा। और झूठ खुद से ना बोलना हो। क्या बात है। और झूठ खुद से ना बोलना हो, तो सोचना ये, जहान जंगल जो हो रहा था, जहां अंधेरों में घिर रहा था, जहान झूठा जो हो रहा था, ये हो रहा था, मैं सो रहा था, क्यों सो रहा था। क्या बात है। कहाँ पे गुम थी मेरी दुहाई, क्यों चीखें मैंने हलक में रख ली, मोहब्बतों का खिराज देने, वफा का अपनी सबूत देने, वो सच्चे आशिक अजीम आशिक वतन की खातिर निकल पड़े थे। क्या बात है। चमन की खातिर निकल पड़े थे, क्यों आशिकों के ना साथ निकला, मफाद इतना अजीज तर था, मेरी मोहब्बत को डस गई थी सहल पसंदी, या थी वफाएं ही रोगी दागी। मैं कल करूँगा ये सोचता था, मैं कल करूँगा ये सोचता था, वो कल कि चीखें भी बेअसर हों, वो कल कि कोशिश भी बेसमर हो, वो कल कि पानी सरों से ऊपर, क्यों कल पे रहते हो आज सोचो, क्यों कल पे रहते हो आज निकलो। क्या बात है। वफा का डंका बजाते लोगों के साथ निकलो, मोहब्बतों का सबूत देते अजीम लोगों के साथ निकलो। क्या बात है, बहुत ही खूबसूरत। मुझे लगता है आजकल के नौजवानों को बड़ी खूबसूरती से डिस्क्राइब किया कि हम गिला करते हैं, अपॉर्चुनिटीज नहीं है, मसले मसाइल बहुत ज्यादा है, वसाइल बहुत कम है। डिटर्मिनेशन के साथ, डिवोशन के साथ अगर आप कंटिन्यूसली चलते रहते हैं, मुस्तकिल मिजाजी के साथ, अपने टारगेट तक आप जरूर पहुंच जाते हैं। समी साहब, आपकी जानिब आऊंगी, आप मुझे बताएगा कि अगर कमर्शलाइजेशन की बात की जाए, स्पेसिफिकली हम अगर हली फूड्स की बात करें, हम चीज़ों को देखते हैं कि चीज़ें काफ़ी ज़्यादा चेंज हो गई हैं। पहले एडवर्टीजमेंट हम बहुत ज़्यादा करते थे, बहुत सारा पैसा खर्च किया जाता था, लेकिन अब क्या होता है, अब हम सोशल मीडिया पे इस हद तक स्विच हो चुके हैं कि कोई भी हमने एडवर्टीजमेंट करानी होती है, मार्केटिंग की कोई चीज़ होती है, तो हमारे ब्लॉगर्स हैं, इन्फ्लुएंसर्स हैं, उन्हें पैसे देके कम पैसों में हम ज़्यादा एडवर्टीजमेंट करा सकते हैं। ये जो एक ड्रास्टिक चेंज आया है, इस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए, ग्लोबल ट्रेंड है, मीडिया वैसे ही चेंज हो रहा है। अब आप टीवी व्यूअरशिप की बात करें, इस वक्त वैसे तो हम टीवी चैनल पे मौजूद हैं पाकिस्तान में, कंपैरेटिवली अब भी टीवी इज़ द फर्स्ट मीडियम, लेकिन लोगों के पास अब हाथ में स्क्रीन है। अब उस स्क्रीन पे वो टीवी चैनल भी देख सकते हैं, वो यूट्यूब भी देख सकते हैं, वो फेसबुक पे कोई वीडियो अपलोड कर रहा है वो भी देख सकते हैं, और वो व्हाट्सएप पे जो फॉरवर्ड्स आ रहे हैं वो भी देख सकते हैं। तो उनके पास ऑप्शंस बहुत ज़्यादा हैं। हम जिस जनरेशन में बड़े हुए हैं वहाँ पे पीटीवी वाज द ओनली चैनल, एक ही चैनल था, और उसके बाद जो है आपके पास ऑप्शन नहीं थे। तो वो टाइम बहुत डिफरेंट था एज़ कम्पेयर टू अस। अब आपको अगर उसको रिटेन करना है तो आपको दूसरों से बेहतर होना है, अदरवाइज उसके पास तो बहुत ऑप्शन है, वो चैनल भी चेंज कर सकता है, वो किसी और मीडिया पे भी जा सकता है। तो अब एडवर्टाइजर के लिए, हम लोगों के लिए, मार्केटर के लिए या कंटेंट क्रिएटर के लिए जो भी है, बहुत मुश्किल हो चुकी है बात कि उसको रिटेन करे। उसको बहुत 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 बेहतर होना पड़ता है दूसरों से, तब कहीं जाके उनको रिटेन कर पाता है। तो इस वजह से जो है आप देखते हैं कि हाँ, लोग उस तरफ मूव कर रहे हैं जो कि यूनिक वेज ऑफ मार्केटिंग है। तो इन्फ्लुएंसर्स की जैसे आपने बात की या सोशल मीडिया की आपने बात की, तो अब मुझे लगता है कि हाँ, एक कोई ऐसा इन्फ्लुएंसर है जिसके पास 1 डेढ़ लाख फॉलोअर्स हैं, तो बजाय लोग उसकी बात सुनते हैं, वो इन्फ्लुएंसर इसीलिए कि वो इन्फ्लुएंस कर सकता है। तो मेरे पास मुझे लगता है कि मैं उससे अगर अपना मैसेज डिलीवर करवाऊंगा तो उसका इफेक्ट ज़्यादा होगा एज कम्पेयर टू मैं कहीं अपने खुद एज अ मैन्युफैक्चरर बोल रहा हूँ, क्योंकि मैन्युफैक्चरर की क्रेडिबिलिटी कम है। क्योंकि मैं जाके बोलूँगा जी मेरी प्रोडक्ट सबसे अच्छी है, तो कहेंगे आप तो ये बोलेंगी, बट अगर कोई तीसरा इंसान ही बोल रहा है एज अ न्यूट्रल, तो वो उसकी क्रेडिबिलिटी ज़्यादा होती है। और ये बड़ी स्ट्रेंज बात है, मैं अपने घर वालों को शायद ट्रस्ट ना करता हूँ कि मेरे घर वाला मुझे कहेगा कि आपने ये वाली चाय लेनी है, तो मैं कहूँगा कि नहीं, लेकिन कोई इन्फ्लुएंसर मुझे कहेगा जिसको मैं जानता भी नहीं हूँ, तो मैं उसको ट्रस्ट करूंगा, मैं कहूँगा हाँ उसने यूज़ किया है तो मैं भी वो यूज़ करूंगा। इट्स अ स्ट्रेंज वर्ल्ड वी आर लिविंग इन, बट ट्रेंड यही है। तो शायद इस पे भी कुछ कहा जा सकता है कि अपनों पे भरोसा रहा नहीं है और लोग जो है दूसरों पे। क्या बात है, देखिए बैठे बैठे ना समी साहब ने भी शायरी शुरू कर दी है, शायरी से इतने इन्फ्लुएंस होके। लेकिन अगर हम कमर्शलाइजेशन की बात करें या किसी भी इदारे की बात करें, हमें पता है कोविड-19 में ये इदारा हो या कोई भी दूसरी तीसरी ऑर्गेनाइजेशन हो, हर चीज़ बुरी तरह मुतासिर हुई है। समी साहब, अगर हम हलीफ फूड्स की बात करें, क्या क्या वहाँ प्रिकॉशंस की जा रही हैं, तमाम लोग की टेस्ट कराए जा रहे हैं, इस हवाले से डिटेल में ब्रीफ कीजिएगा, क्योंकि हर इदारा बुरी तरह मुतासिर, आपको हमें पता है।
فارچونیٹلی اچھی بات یہ ہے حلیب کے کیس میں کہ ایک تو ہم سارے کام پورے کریں جس میں ڈیٹیل سے آؤں گا, بٹ دوسرا جو ایڈوانٹیج ہمیں ہے کہ ہم اسینشیلز گڈس کے کیٹیگری میں آتے ہیں. دودھ کے بغیر زندگی مکمل ہے نہیں, تو دودھ تو آپ کو پینا ہے. تو ہم اچھی بات یہ ہے کہ آپ لگژریز تو اسائڈ کر سکتے ہیں, بٹ جس کیٹیگری میں ہم آپریٹ کر رہے ہیں دودھ, اور اسپیشلی اس سچویشن میں کیونکہ سیفٹی, جرمز, کوالٹی آف ملک اینڈ جس پروسیس سے وہ گزر کے آ رہا ہے دودھ, کھلا دودھ, اس میں رسک بہت زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو پیکج فوڈ جو ہم دے رہے ہیں. تو ہم تو یہ گارنٹی کر سکتے ہیں کہ جی فرام فارم ٹل اٹ ریچز دا شیلف وہ صاف پروسیس سے گزرا ہے, ٹیسٹ ہوئے ہیں, کسی قسم کے کوئی جرم چاہے وہ کووڈ ہو یا نہ ہو, کیونکہ کووڈ سے پہلے بھی یہ سیفٹی پریکاشنز لیے جاتے تھے. تو ہم یہ انشور کرتے ہیں کہ بالکل کنٹامینیشن فری ملک آپ تک پہنچے فرام فارم ٹل دا شیلف اٹ سیلف, جو کہ گارنٹی نہیں کر سکتا ایک کھلا دودھ. اور آج کل کے دور میں اور مشکل ہے کیونکہ اب آپ کو یہ نہیں پتا کہ کھلے دودھ جو ہے اس میں جو شخص آپ تک پہنچا رہا ہے, چاہے وہ دکان پہ بیٹھا ہو, چاہے وہ بائک پہ چلا کے لا رہا ہو, چاہے وہ گھر پہ ڈیلیور کر رہا ہو, چاہے وہ برتن میں ہو, اس میں کیا کوئی جرم ٹرانسفر ہو رہا ہے نہیں ہو رہا. تو ہم چونکہ انشور کرتے ہیں, اس لیے میں کہہ سکتا ہوں کہ ہاں ہم بہت بہتر پوزیشن میں ہیں دوسروں سے کہ ہم اس وقت وہ آفر کر سکیں کنزیومرز کو جو کہ ان کو چاہیے. تو ہمارے پاس پوری پریکاشنز ہیں الحمدللہ ایٹ دا فیکٹری اینڈ ایٹ دا پلانٹ ایز ویل. پورے SOPs فالو کیے جا رہے ہیں, جو بھی سینیٹائزیشن کا پروسیس ہے, فیومیگیشن کا پروسیس ہے, ماسک ہیں, جتنی بھی پریکاشنز SOPs ڈیفائن کیے ہیں گورنمنٹ نے انڈسٹریز کو چلانے کے لیے. پنجاب گورنمنٹ کے سپریٹ ہیں, سندھ کے سپریٹ ہیں, بٹ جو پنجاب گورنمنٹ, کیونکہ ہماری فیکٹری پنجاب میں, تو ہم پنجاب گورنمنٹ کے ڈیفائنڈ سارے پریکاشنز کو فالو کر رہے ہیں آفس میں بھی اور فیکٹری میں بھی, اور ساتھ ہی جو ہے انشور کر رہے ہیں کہ پروڈکٹ بھی اسی طرح سیفٹی سے دکانوں تک پہنچے. فرنٹ لائن ورکرز کی لوگ بات کرتے ہیں کہ ڈاکٹرز ہیں یا پولیس آفیسرز ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ سیلس سٹاف جو ہے دے آر ایکچولی دا فرنٹ لائن ورکرز ایز ویل, کیونکہ انہوں نے وہ پروڈکٹ پہنچانی ہے دکانوں تک. ایبسلیوٹلی, اینڈ وہ بھی اپنے آپ کو رسک کر کے جا رہے ہیں جگہ جگہ. اگر آپ دکان پہ جاتے ہیں اور آپ کو دودھ نہیں ملے آج فار ایگزامپل, تو آپ کیا کریں گے؟ آپ کو مجبوراً جانا پڑے گا اس کھلے دودھ پہ جو اگین سیف نہیں ہے. تو ہمارے جو لوگ ہیں جو مارکیٹ میں جا رہے ہیں جگہ جگہ جا کے دکانوں پہ انشور کر رہے ہیں کہ پروڈکٹ موجود ہے, دودھ موجود ہے صاف, اور کنزیومر تک ایک صاف پروڈکٹ کی رسائی ہے, تو ان کو بھی ہم فرنٹ لائن ورکرز ہی کنسیڈر کرتے ہیں. تو ان کو بھی میں کہتا ہوں کہ سلوٹ ہونا چاہیے کہ جو آج بھی اس پورے ماحول میں بھی ڈسپائٹ آل دا لاک ڈاؤن, ڈسپائٹ آل دا ٹربلز, وہ اپنے آپ لوگوں تک پہنچا رہے ہیں ہماری پروڈکٹ اور سب کی پروڈکٹس. اچھا, یہ اویلیبلٹی چیک کرنا, اور وہ لوگ جو فیلڈ میں موجود ہوتے ہیں یقیناً وہ اس چیز کے مستحق ہے کہ ہم ان کو اپریشیٹ بھی کریں, ان کو بتائیں کہ دیکھیے ہم تو فیکٹری میں کام کر رہے ہیں, آفس میں کام کر رہے ہیں, اسٹوڈیو میں کام کر رہے ہیں, لیکن جو لوگ فیلڈ میں کام کرتے ہیں خاص طور پر کووڈ-19 میں, ان کو تو باقی سلام ہے ہم سب کا. لیکن اگر بات کی جائے کریڈیبلٹی کی یا ریلائبلٹی کی, تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ کون سا ایسا برانڈ ہے جس پہ آج کل ریلائی کرتے ہیں. جہاں تک مجھے یاد ہے بچپن سے حلیب فوڈس کو میں دیکھ رہی ہوں, اور حلیب کا جو دودھ ہے وہ ہمیشہ سے ہم اس چیز کو پریفر کرتے ہیں کہ اس کی کریڈیبلٹی کمپیریٹیولی باقی جو ہمارے پاس آپشن ہے اس سے زیادہ اچھی ہوتی ہے. ہائی کورٹ میں, سپریم کورٹ میں اس طرح کے بہت سارے کیسز چلے ہیں کہ آپ کلیئر یہ لکھیں اس کے اوپر کہ یہ دودھ نہیں ہے, یہ پاؤڈر ہے, اس طرح کی بہت ساری چیزیں. آپ کیسے اس چیز کو مینٹین رکھتے ہیں, یا حلیب فوڈس اس حوالے سے کیا انیشیٹو لے رہے ہیں کہ کمپیریٹیولی ہم دوسرے آپشن سے ڈفرینٹ بھی ہیں اور کریڈیبل بھی ہیں؟ اچھا, جو آپ نے بات کی نا کہ کورٹ میں چلا ہے سلسلہ کہ دودھ نہیں ہے, وہ ایک ڈفرینٹ کیٹیگری ہے. دودھ ایک ٹی وائٹنر ایک ڈفرینٹ چیز ہے جس پہ پورا کیس چلا تھا. اٹس اے ڈفرینٹ پروڈکٹ آل ٹوگیدر, اینڈ ملک از اے ڈفرینٹ پروڈکٹ. یو ہیو ٹی وائٹنر ایز ویل. ہمارے پاس ٹی وائٹنر یقیناً ہے, جو کہ اگین FDA سے بھی اور پاکستان کی اتھارٹی سے بھی اپروو پروڈکٹس ہیں. پاکستان میں پنجاب فوڈ اتھارٹی ہے یا PSQC ہے, انہوں نے ٹی وائٹنرز کو بھی اپروو کیا ہوا ہے, بٹ آپ اس کو دودھ نہیں کہہ سکتے, اس کو آپ کو ٹی وائٹنر کہنا ضروری ہے. اینڈ دس از واٹ از ریٹن آن دی ٹاپ ایز ویل کہ دودھ کالڈ بیسیکلی جو ہے اس کو آپ پوری کہیں, دھوکہ نہ دیں کنزیومر کو. اگر اس کو آپ دودھ کہہ کے بیچتے ہیں تو وہ غلط ہے. اگر آپ نے کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ دودھ نہیں ہے, یہ صرف چائے کے لیے ہے, کیونکہ اس کے جو لیول آف فیٹ ہے, اب تھوڑا ٹیکنیکل ہو جائے گا, لیکن ایک لیول آف فیٹ ہوتا ہے, SNF ایک چیز ہوتی ہے, اس کو سالڈ نان فیٹ کہتے ہیں, اور ٹوٹل سالڈز ہوتے ہیں. وہ ڈیفائن کیے ہوئے ہیں کہ ملک کہنے کے لیے آپ کو کیا چاہیے. پاکستان میں ڈفرینٹ ہو سکتا ہے, دنیا میں ڈفرینٹ ہو, ہر جگہ اسٹینڈرڈ ڈفرینٹ ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ پاکستان میں 3.5% فیٹ کی پروڈکٹ کو دودھ کہا جاتا ہے, لیکن اٹلی میں آپ جائیں تو 3% پہ بھی دودھ ہے, بٹ ہم پاکستان میں اگری کرتے ہیں کہ 3.5% از ملک. ٹی وائٹنرز میں چونکہ 3.5% نہیں ہوتا, اس لیے جو ہے اس کو آپ ٹی وائٹنر کہہ سکتے ہیں, دودھ نہیں کہہ سکتے. اگر آپ اس کو ٹی وائٹنر کہہ کے بیچ رہے ہیں, there is nothing wrong with it, which is what most of the companies are now doing. تو وہ ایک الگ پروڈکٹ ہے. جب آپ بات کرتے ہیں دودھ کی ادھر, تو یہاں پہ اگر آپ پورے اسٹینڈرڈز فالو کر رہے ہیں, جو ریکوائرمنٹس ہے, تو آپ اس کو دودھ کہہ سکتے ہیں. اور اگر آپ دودھ کہہ کر بیچ رہے ہیں تو there is nothing wrong with it. And اگین جیسے میں نے ارلیئر بھی کہا کہ آپ کے پاس آپشن کیا ہے ایز اے کنزیومر, آپ کے پاس 2 آپشن ہے, یا تو آپ لیں پیکج ملک یا پھر آپ جا کے لیں کھلا دودھ. ہم اکثر سنتے ہیں کہ یار پیکج ملک میں یہ خرابی ہے, اس میں یہ ہوتا ہے, کیمیکل ڈال دیتے ہیں وغیرہ وغیرہ, جس میں سچائی نہیں ہے obviously, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں ایز حلیب فوڈس, تو شاید آپ کو کریڈیبلٹی نہ لگے کہ یار آپ تو خود کہیں گے ہی کہیں گے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ لوگ
کھلے دودھ کو چیلنج کیوں نہیں کرتے؟ Yes. کیونکہ اس میں کیا کیا ہے یہ کس کو پتا ہے؟ وہ تو ٹیسٹ ہی نہیں ہوتے، کیونکہ وہ تو ایک اتنی بڑی انڈسٹری ہے، ان ریگولیٹڈ ہے، کچھ نہیں پتا وہ ٹیکس دے رہے ہیں نہیں دے رہے، کیا ڈال رہے ہیں کیا نہیں ڈال رہے ہیں. ہر بندہ یہ کہتا ہے، اور یہ بہت کامن بات ہے کہ ہاں کھلا دودھ خراب ہوتا ہے لیکن میرا والا ٹھیک ہے. آپ کسی سے پوچھیں میں جس گوالے سے لیتا ہوں وہ ٹھیک ہے، میں جو دکان سے لیتا ہوں وہ ٹھیک ہے، لیکن ہاں باہر خراب ہوتا ہے. تو یہ ہر بندے کا اگر دودھ ٹھیک ہے تو پھر خراب دودھ کہاں ہے؟ تو لوگ بہت خوشی خوشی وہ دودھ لیتے بھی ہیں، اس میں کیا ڈل رہا ہے کیا کنٹامینیشن ہے وہ ریئلائز نہیں کرتے اس چیز کو. تو ضروری ہے کہ آپ چیک کریں کہ کمپیئر کر لیں آپ دونوں چیزوں کو. آپ پیکج ملک لے کے بھی چیک کریں حریب ہے یا کوئی اور بھی ہے، اور یا پھر آپ کھلا دودھ لے کے چیک کریں، آپ کو اندازہ بھی ہو جائے گا کتنا فرق ہے. کیونکہ جب 3.5% فیٹ انشور ہوتا ہے تو اس کی ٹیکسچر بھی ڈفرینٹ ہوتا ہے، اس کا ماؤتھ فیل بھی ڈفرینٹ ہوتی ہے وغیرہ وغیرہ. تو ضروری ہے کہ آپ اسی طرح اتنا ہی کریٹیکلی اسیس کریں کھلے دودھ کو بھی، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہاں اس میں کیا کیا ایشوز ہیں. بس شرط یہ کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے، آپ کو اس حوالے سے اویئرنیس ہونی چاہیے کہ کون سی پروڈکٹ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہے، اس کی پہچان کیا ہے. اور اس کے لیے حلیب فوڈز کی کریڈیبلٹی کو ہم ہمیشہ سے چیلنج کرتے بھی آئے ہیں. ہم نے دیکھا بھی ہے کہ انہوں نے اپنی کریڈیبلٹی یا ریلائبلٹی لوز نہیں کی. ہم نے ہمیشہ سے اسی سچویشن میں اسی حالت میں ہر جگہ اویلیبلٹی کو ویسے ہی دیکھا ہے. تو یہ اس شعور کی ضرورت آپ کو ہے کہ آپ نے کیا چیز کس طرح سے چوز کرنی ہے. ڈاکٹر صاحبہ آپ کی جانب آتی ہوں، اس شعور کی ہم سب کو اشد ضرورت ہے. اگر وہ کووڈ-19 کی بات کی جائے، سلیکشن آف فوڈ کی بات کی جائے یا واٹس ایور، ہمیں اس شعور کی ضرورت ہے کہ ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے اور اس کی کریڈیبلٹی کیا ہے. لیکن ہم یہاں لوز کر جاتے ہیں. ہم پتہ کیا کرتے ہیں، ہم سنی سنائی بات پر بہت یقین کرتے ہیں، ہم سوشل میڈیا پر بہت ریلائی کرتے ہیں. تو ایسا قوم ہمیں اس چیز کی ضرورت ہے کہ ہم چیزوں کو کریٹیکلی خود اس کا انالیسس کریں. اب دیکھیں مجھے لگتا ہے کہ ہمیں بنیاد کو ہی ایڈریس کرنا چاہیے. بیس تو ہماری بیس یہ ہونی چاہیے کہ ہم نے بچوں کو اگر تعلیم دی ہے تو ساتھ میں ہم ان کو تربیت بھی دے رہے ہیں اور ہم ان کو پریکٹیکلی کر کے دکھا رہے ہوں ہر چیز. تو ہماری یہ جو دودھ کا معاملہ ہے سر آپ کا، اس میں میرا خیال ہے ایشو اس کا بھی ہے کہ آپ کی پرائس جو ہے وہ شاید اس سے زیادہ ہے کھلے دودھ کی نسبت. اور پھر دوسرا لوگوں کو یہ بھی وہم ہوتا ہے کہ چونکہ وہ مشینوں میں سے گزرا ہے تو اس کے اندر اس کی وہ جو ایک انرجی ہے یا اس کے اندر جو اس کی غذائیت ہے اس میں کوئی کمپرومائز ہو گیا. تو میں بھی اس کو گواہی دوں گی کہ بینگ کا ڈاکٹر میں خود بھی ہمارے گھر میں یہ ڈبوں کا دودھ ہی یوز ہوتا ہے. اور ڈبوں کے دودھ بھی حلیب فوڈز یوز ہوتا ہے. یہ اب میں تو پھر بزنس یہ کانفیڈینشیل ہے، یہ میں شیئر نہیں کروں گی. ہاں اس کو نہیں وہ کرنا چاہیے کیونکہ یہ پھر اچھی بات نہیں لگتی. تو بہرحال انہی میں سے جو پیکٹ دو تین دودھ ہیں انہی میں سے کوئی ہوتا ہے، حلیب بھی ان میں کئی باری ہوتا ہے. تو اس وجہ سے کہ مجھے خود خوف ہوتا ہے کہ جو کھلا دودھ ہے اس میں کس طرح کے حالات ہوں گے. تو باقی جو ہم نے قوم کو شعور دینا ہے اس کے لیے تو مجھے لگتا ہے کہ اب پوری قوم کو سوچنا چاہیے، خاص طور پہ پڑھے لکھے لوگوں کو، دانشوروں کو ہمارے، اور ہمارا جو پڑھا لکھا طبقہ ہے، جو ہمارے ٹیچرز ہیں، جو ہمارے یونیورسٹی اسٹوڈنٹس ہیں، یونیورسٹی ٹیچرز ہیں، ان کو اب یعنی کہ ایک لیڈنگ رول لینا ہے. اور مجھے یہ کہنے میں تھوڑی سی شرمندگی بھی ہو رہی ہے لیکن میں یہ بات کرنی ہے ضرور کہ اصل میں یہ انیشیٹو لینا تھا سیاستدانوں نے. جو ہماری پولیٹیکل ایلیٹ ہے اس نے یہ انیشیٹو نہیں لیا، اس نے یہ لیڈرشپ رول نہیں لیا. تو پھر وہ ایک جو لیک ہو رہا ہے، جو بیچ میں گیپ ہے، اس کو کسی نے تو فل کرنا ہے. تو اب یہ ہمیں سوچنا ہے، جو لوگ اس چیز پر سوچ رہے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اپنے کچھ ایسے گروپس بنائیں، سوشل میڈیا کو بہت زیادہ اس کے لیے استعمال کریں اور قوم کے اندر ایک ایسا شعور بلڈ کریں کہ یہاں یہ والی بات نہیں ہونی چاہیے کہ یہ دنیا کیسی دنیا ہے، یہاں سچ وہ ہے جو میرا ہے، یہاں حق وہ ہے جو میرا ہے، کیا بات ہے، یہاں حق لینے کو سب حاضر، یہاں فرض ادا کب ہوتے ہیں. تو یہ والی بات ہے کہ ہمیں حق بھی میرا ہے، سچ بھی میں بول رہا ہوں. اور ایک ہم نے یہ بھی یعنی مجھے لگتا ہے کہ بہت زیادہ اب یہ ایشو ہو رہا ہے کہ مجھے لگتا ہے کہ میں تو فرشتہ ہوں اور جو میرے سامنے ہے وہ شیطان ہے. حالانکہ میں بھی انسان ہوں، وہ بھی انسان ہے. کچھ خرابیاں میرے میں ہوں گی، کچھ اچھائیاں اس میں بھی ہوں گی. تو وہ جو ہم نے ایک اچھائیوں کو جمع کرنا تھا، ان کو ملا کے ہم نے ایک کنسنسس بلڈ کرنا تھا، ہم نے ایک اخوت اور بھائی چارہ اور ٹالرنس بلڈ کرنی تھی، وہ ہم نہیں کر سکے. تو بینگ اے قوم مجھے لگتا ہے ہمارا فیلئر ہے یہ کہ ہم ہر ایک کو دوسرے کو کرٹیسائز کرتے ہیں. میں تو بس فرشتہ ہوں، دودھ کا دھلا ہوں. اب دیکھیں میرٹ کی باتیں بڑی کرتے ہیں لیکن جس وقت میرٹ اپنے اوپر لاگو ہونا ہوتا ہے تو ہم میں سے کتنے ہیں جو اس میرٹ کو فالو کرنا چاہتے ہیں، دل پہ ہاتھ رکھ کے سچی خود سے سچ بول دیں. اچھا اب یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم جھوٹ بھی بول رہے تھے، ہم اپنے آپ سے بھی بول رہے ہوتے ہیں. تو میرا خیال ہے اب ہمیں سچ بولنا چاہیے اور سچ ایک دفعہ بول لیں گے نا تو ہماری بہت ساری برائیاں ختم ہو جائیں گی. اچھا اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ اگر جھوٹ بولتے ہیں تو جھوٹ کے پیر نہیں ہوتے، اس کے بعد آپ کو بہت سارے جھوٹ بولنے پڑتے ہیں. لیکن اگر آپ سچ بولتے ہیں اور سچ بول کے بات کو ختم کر دیتے ہیں تو صرف سچ بولنا مشکل ہوتا ہے، اس کے بعد آسانیاں ہی آسانیاں ہوتی ہیں. حلیب فوڈز کے حوالے سے ہم گفتگو کر رہے ہیں. ڈاکٹر شہینہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، سمیع صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے، واپس آتے ہیں. کیپ واچنگ گڈ مارننگ لاہور.
वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर से आप सब देखने वालों को सुबह बखैर। पॉजिटिव होके, पॉजिटिविटी के साथ ऑप्टिमिस्ट होके अपने दिन का आगाज़ करें। आजकल मसले मसाइल काफ़ी ज़्यादा हैं, हम बहुत कोशिश करते हैं कि पॉजिटिव हो जाए, लेकिन उसके बाद कोई खबर एंड्रॉइड पे कोई चीज़ हमारे सामने आती है और दोबारा से हम उसी पॉइंट पर आ जाते हैं जिससे हम आगाज़ करते हैं। तो कोशिश बहुत ज़्यादा करें कि पॉजिटिव रहें, इस क्वारंटीन को प्रोडक्टिवली गुजारें। अपने स्पॉन्सर्स का जिक्र कर लेते हैं। कैनन प्राइमिक्स फोम स्पेसिफिकली इस प्रोग्राम के लिए हमें स्पॉन्सर कर रहे हैं, और इसके अलावा अगर इस खूबसूरत से वार्डरोब की बात की जाए तो कमाश का ये आउटलेट है, आपको लिंक रोड इकबाल टाउन पे अवेलेबल होगा, आप जरूर जाइएगा, विजिट करें। लेकिन जहाँ से भी खरीद रहे हैं, ऑनलाइन या बजाते खुद अगर आप मार्केट भी जा रहे हैं, तो चीज़ों को सैनिटाइज करके ही इस्तेमाल करें, क्योंकि एहतियात बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। समी साहब हमारे साथ मौजूद है। समी, हम ब्रेक में डिस्कस ये कर रहे थे कि चेंज वक्त की ज़रूरत होती है हमेशा। अगर हलीब फूड्स की बात की जाए, इसके प्रोडक्ट्स की बात की जाए, तो एक टाइम पे हमने देखा है कि बड़े पीक पे बड़ी अच्छी अच्छी प्रोडक्ट्स लॉन्च की गई हैं, लेकिन अब वक्त के साथ साथ चीज़ों को चेंज करने की ज़रूरत है। ऐसी कौन सी नई प्रोडक्ट्स हैं जो कि हलीब फूड्स की जानिब से भी लॉन्च करने जा रहे हैं? अच्छा, सिंस इट्स अ फूड कंपनी, इट्स नॉट अ मिल्क कंपनी, तो वी हैव अ फुल रेंज। तो एक तो हलीब ब्रांड जिसको आप देखते हैं, जनरली लोगों के माइंड में है कि वो एक मिल्क ब्रांड है, बट विद इन हलीब पोर्टफोलियो अगर आप देखें तो वी हैव ऑल द मिल्क डेयरी प्रोडक्ट्स। फॉर एग्जांपल वी हैव क्रीम, रिसेंटली वी हैव लॉन्च बटर, और मैं क्लेम कर सकता हूँ कि इट्स वन ऑफ द बेस्ट इन द कंट्री। आप कंपेयर कर लें उसको दूसरे अवेलेबल बटर्स से। हम एक्सपैंड कर रहे हैं, अभी सिर्फ लाहौर में है, बट कराची एंड करीब वो शुरू हो जाएगा। देन सिमिलरली हलीब में जो है क्रीम मैंने जिक्र किया है हमारे पास, तो इट्स अ फुल रेंज। घी है फॉर एग्जांपल 100% देसी घी। सो ये तो एक हलीब की रेंज है, हलीब ब्रांड की। बट हमारे पास दूसरे ब्रांड्स भी हैं। वी हैव फुल रेंज ऑफ जूसेस, जस्ट फ्रूट और चौंसा के नाम से। वी हैव फ्लेवर्ड मिल्क, फ्लेवर के नाम से। अगेन ये सारी प्रोडक्ट्स वो हैं। हमारे पास एक इंपॉर्टेंट बात ये है हमारी सारी रेंज में कि दो चीज़ों पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। एक तो ये कि क्वालिटी पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, कि यार जो चीज़ कंज्यूमर तक पहुंचेगी वो आला क्वालिटी की होगी और सुपीरियर देन अदर प्लेयर्स होगी। क्योंकि फ्लेवर में दूसरों के पास भी है, दूसरों के पास भी है, सिमिलरली जूसेस दूसरों के पास भी हैं। तो हम दूसरों से कैसे बेहतर हैं, और आप कंज्यूमर होते हुए क्यों अपना प्रोडक्ट छोड़ के हमारी चीज़ यूज़ करें। तो क्वालिटी एंड प्रोडक्ट इटसेल्फ, जो R&D हमारा रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है, उसका काम ही यही है कि वो कैसे प्रोडक्ट को बेहतर से बेहतर बनाए। फॉर एग्जांपल अगर हम दूध की बात करें तो हलीब 35 साल से मार्केट में, 35 तो 37 साल हो गए एक्चुअली, 37 ईयर्स ओल्ड कंपनी, ऑलमोस्ट मेरे बराबर उम्र है हलीब की। तो अगर आप उसको देखें तो जहाँ से वो शुरू हुआ था उस प्रोडक्ट में और आज की प्रोडक्ट में बहुत फ़र्क है। क्यों? क्योंकि वो एवोल्यूशन ज़रूरी है। जैसे आपने भी कहा कि यार चेंज होना चाहिए, और चेंज पॉजिटिव होना चाहिए, तब्दीली आनी चाहिए। और जैसे कि बड़ा मशहूर कॉल है कि तब्दीली आ भी गई है, तो हमारे केस में भी तब्दीली आ चुकी है। 2017 में हमने कम्प्लीटली रिवैम्प किया अपनी प्रोडक्ट को और न्यूट्रा हाइजीन इंट्रोड्यूस किया कि हलीब इज़ द ओनली न्यूट्रा हाइजीन मिल्क इन पाकिस्तान। न्यूट्रा हाइजीन क्या है? न्यूट्रा हाइजीन इज़ अ कॉम्बिनेशन ऑफ प्योरिटी, क्वालिटी एंड न्यूट्रिशन, जिसमें डिफरेंट पैरामीटर्स हमने डिफाइन किए हुए हैं प्योरिटी के, डिफरेंट पैरामीटर्स डिफाइन किए क्वालिटी के, एंड डिफरेंट पैरामीटर्स डिफाइन किए न्यूट्रिशन के। और मैं ये गारंटी से कह सकता हूँ कि ये कॉम्बिनेशन जो है ये पाकिस्तान में किसी और मिल्क में नहीं है। क्यों ज़रूरी था ये करना? क्योंकि लोगों को एक तो चेंज चाहिए होता है, ज़रूरी है एज वी डिस्कस्ड, बट प्रोडक्ट इंप्रूव करना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि अगर आप प्रोडक्ट इंप्रूव नहीं करेंगे और दूसरों ही की तरह रहेंगे तो फिर सवाल वही पैदा होता है कि आपको क्यों कंज्यूमर पिक करे। आप अगर एक प्रोडक्ट से दूसरे प्रोडक्ट पे या एक ब्रांड से दूसरे ब्रांड पे स्विच करते हैं तो कंज्यूमर को कन्विंस करना इज अ प्रॉपर काइंड ऑफ टास्क। तो ये करना होता है, और हलीब फूड्स ये चीज़ अच्छे से जानते हैं कि आपने कब, किस टाइम, किस तरह से किस कस्टमर को कन्विंस करना है। तो ये पॉलिसी मजीद भी इनसे डिस्कस करेंगे। डॉक्टर साहब आपकी जानिब आती हूँ, आप बताएं कि अगर हम बात करें बीइंग अ गायनेकोलॉजिस्ट, आप क्या सजेस्ट करेंगी? मदर फीड, उसके आगे तो हम किस चीज़ को कंपेयर नहीं कर सकते, लेकिन हलीब फूड्स या इस तरह के दूसरे ऑप्शन जो हमारे पास मौजूद हैं, इनके यूजेज के हवाले से क्या सजेस्ट करेंगी आप? अच्छा, हम तो कहते हैं कि अगर सबसे बेस्ट है मदर फीड, नो डाउट। व्हाट नेक्स्ट इज आल्सो मदर फीड। ओके। तो हम मतलब एज ए गायनेकोलॉजिस्ट तो मैं कोई और चीज़ सजेस्ट कर ही नहीं सकती। और ये भी मैं नहीं मान सकती कि लोग ये कहें कि हम तो मतलब हम पिला नहीं सक रहे, या बच्चा नहीं ले रहा, या हमारी वो मिल्क सेक्रीशन कम है। तो ऐसा कुछ नहीं होता, क्योंकि ये ब्रेन के अंदर अल्लाह ताला ने इसको फीड किया है, साथ ही एक सॉफ्टवेयर डाला है। जब बच्चा पैदा हुआ है तो वो सॉफ्टवेयर अंदर काम करना शुरू कर देता है। अंदर एक फैक्ट्री काम करनी शुरू करती है ह्यूमन बॉडी के अंदर। पूरे 9 महीने वो फैक्ट्री अपना काम करती है। वो मिल्क बच्चे के लिए अगले 2 साल के लिए वो उसके लिए स्टोर्स करती है। और आप देखें वो सिस्टम अल्लाह ने ऐसा एक अजब रंग वाला उसने बनाया कि अल्लाह की शान को बंदा सुभान अल्लाह कहता है उसको। तो अगर अल्लाह ने एक चीज़ बच्चे के लिए बनाई, वो टेलर्ड है उसके लिए भाई। वो सिर्फ पूरी दुनिया में अरबों बच्चों में से वो आपके बच्चे के लिए, तो आप अपने बच्चे को उस हक से कैसे महरूम कर सकते हैं? और वो टेलर्ड भी है, उसने बच्चे को हर बीमारी से बचाना है, उससे बच्चे को फुल न्यूट्रिशन देनी है। और आप हैरान होंगे सुन के कि सुबह के टाइम उसकी कंसिस्टेंसी और होती है, शाम में उसकी कंसिस्टेंसी और होती है, उसके अंदर और चीज़ें होती है मॉर्निंग में जो उसको पूरे दिन चाहिए, शाम को बच्चे को और चीज़ चाहिए तो उस मिल्क के अंदर और चीज़ें शामिल हो जाती हैं।
تو جب ایک صبح دوپہر شام کے حساب سے وہ ٹیلرڈ ہے تو بچے کی پوری زندگی کے لیے ایکچولی وہ ایک بہترین بیس ہے. اور اس کے ساتھ ایک بانڈنگ, جو محبت ماں بچے کو ٹرانسفر کرتی ہے, جو اعتماد اس کو دیتی ہے, جو اس کو دنیا میں ایک اپنے آپ کو لونلی فیل وہ نہ کرے, وہ تنہا فیل نہ کرے, وہ ایک محبت کی, ایک بانڈنگ کی فیلنگ وہ ماں اس کو ٹرانسفر کر رہی ہوتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ اگر ہم بچوں کو اس سے محروم رکھتے ہیں تو پھر ہم بڑی بدقسمتی کی یہ بات ہے. قدرت کے خلاف آپ کسی بھی صورت نہیں جا سکتے. کسی بھی پوائنٹ پر آ کر آپ کے پاس بہت ساری جسٹیفیکیشن ہے, لیم ایکسکیوز ہیں, لیکن قدرت کے خلاف اگر کوئی بھی جائے گا تو یقیناً اس کو ناکام ہی ہوگا اور چیزیں اس کے سائیڈ افیکٹ آفٹر افیکٹس جو آئیں گے وہ کافی برے ہوں گے. اور آپ دیکھیں یہ باہر اس پہ بڑی ریسرچ ہو چکی نا. یس, اب وہ لوگ بھی فلی کنونسڈ ہیں. اب جو چیزیں دیکھیں ہمیں اسلام نے دی تھی, یس, ارلی میرجز, ارلی چائلڈ بیئرنگ, مدر فیڈ, تو یہ ساری چیزیں وہ ہیں جو کہ اب سائنس پروف کر رہی ہے اور دنیا اب ان کی طرف جا رہی ہے. اور اسلام میں یہ چیزیں پہلے ہی پروف کی جا چکی ہیں اور اسلام تو مکمل ضابطہ حیات ہے, ہر چیز ڈیٹیل میں ہمارے ساتھ موجود ہے, بشرطیہ کہ آپ اس کو سرچ کریں, تھوڑا سا ڈگ آؤٹ کریں, اس کو پڑھیں تو آپ کے پاس ہر چیز کا سلوشن موجود ہے. سمی صاحب آپ کی جانب آتی ہوں, اس بات کو کیسے جسٹیفائی کیا جائے گا کہ کمرشلائزیشن بینگ اے پارٹ آف حلیب فوڈس بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. ہم لوگ ویژولس دیکھتے ہیں, اٹریکٹ ہوتے ہیں, چیزوں کو دیکھتے ہیں, تو اس کے بعد ہم کنوینس ہو جاتے ہیں کہ چلے لیٹس گیو اے ٹرائی. تو اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے حلیب فوڈس کس قسم کی کمرشلائزیشن پہ فوکس کرتا ہے, ایڈورٹیزمنٹ کیسی ہونی چاہیے, کیونکہ ہم نے یوزیج پہ بعد میں آنا ہے, پہلے ہم نے ویورز کو اور کنزیومرز کو کنونس کرنا ہے کم اپ ٹو اس. تو یہ پوائنٹ کیسے کرتے ہیں؟ لیکن برانڈ کی سٹیج ہوتی ہے کہ ہر برانڈ کو ڈفرنٹ نیڈ ہوتی ہے. فار ایگزامپل کچھ برانڈز ایسے ہوتے ہیں جن کی نیڈ اویئرنیس ہے, جن کے بارے میں کوئی جانتا ہی نہیں ہے. فار ایگزامپل کوئی چھوٹا برانڈ ہوگا, ٹھیک ہے, ہمارے اپنے برانڈز میں کچھ ایسے ہیں جن کی اویئرنیس لیول بہت کم ہے, ٹھیک ہے, تو اس پہ آپ کی اسٹریٹجی ڈفرنٹ ہوگی, اس پہ آپ ڈفرنٹ اسٹیج پہ کام کر رہے ہوں گے. بٹ ایز اپوز ٹو سم تھنگ لائک حلیب جو کہ 35 سال سے 37 سال سے لوگوں کو پتا ہے, کسی کو یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ حلیب کیا ہے اور اس کا نام کیا ہے وغیرہ وغیرہ. تو اویئرنیس وہاں ایشو نہیں ہے, وہاں آپ کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ آپ ٹرائل کرائیں, لوگ آپ کی پروڈکٹ کو ٹرائی کریں. اگر وہ کھلا دودھ پیتے ہیں تو ایک بار ٹرائی کریں, اگر وہ کوئی اور برانڈ پیتے ہیں تو ایک بار ٹرائی کریں. مجھے پتہ ہے, جیسے میں نے ارلیئر بھی آپ سے کہا کہ چونکہ میری کوالٹی سب سے بہتر ہے, چونکہ ہمارا ملک دوسروں سے ٹیسٹ میں ہی بہتر ہے, چونکہ ہمارا ملک پہ ہم نے کافی R&D ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کر کے ایک پروڈکٹ بنائی ہے جو کہ ایوالو ہوئی ہے ورسز ادر برانڈس, تو جس نے ایک بار میری پروڈکٹ ٹرائی کر لی وہ واپس نہیں جائے گا. تو میرے لیے سب سے بڑا چیلنج یہ کس طرح ان کو ٹرائی کروایا جائے. اب اس کے بہت سارے ایونیوز ہوتے ہیں, ریٹیل لیول پہ بھی ہوتا ہے. فار ایگزامپل جیسا کہ میں نے ارلیئر کہا تھا کہ اویلیبلٹی بہت ضروری ہے. میں ایک دکان پہ جاتا ہوں, وہاں پہ حلیب ہے ہی نہیں, تو پھر آبویسلی میں ٹرائی نہیں کر پاؤں گا اس کو, ٹھیک ہے. سملرلی میں ایک دوسری دکان پہ جاتا ہوں جہاں کوئی اور برانڈ نہیں ہے اور صرف حلیب ہے, تو آٹومیٹکلی بندہ جو بھی وہاں لینے آیا ہوگا دودھ, اس کو میری پروڈکٹ ٹرائی کرنے کو ملے گی. تو آئی ہیو ٹو میک شیور ایز اے سیلس گائے, ایز اے مارکیٹنگ گائے, کہ میری پروڈکٹ ہر جگہ موجود ہو. جیسے میں نے شروع میں بھی کہا کہ ڈسپائٹ آل دا لاک ڈاؤن, سارے سچویشن میں بھی ہمارے فرنٹ لائن ورکرز جو ہیں وہ دکانوں پہ جا رہے ہیں اور پروڈکٹ اویلیبل کروا رہے ہیں. تو ایک بہت بڑا فیکٹر ہے ڈسٹریبیوشن, جس کو کہتے ہیں کہ جو ہماری پروڈکٹ ہے وہ ہر جگہ موجود ہو. ایک تو یہ چیز ہے. اگر آپ اس کو سائڈ میں کریں تو اس کے علاوہ بہت سارے فیکٹرز ہیں. ٹی وی پہ ایڈورٹائزنگ ہے, آپ نے سوشل میڈیا کا ذکر کیا, فیس بک ہے یا دوسرے پلیٹ فارمز ہیں جہاں پہ ایڈورٹائز کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ٹرائل جنریشن ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں. آج کل کے دور میں کووڈ کی سچویشن میں اٹس ناٹ آئیڈیل, لیکن ویسے آپ جائیں تو مارکیٹ میں لوگ کھڑے ہوتے ہیں جو آپ کو پروڈکٹ ٹرائی بھی کروا رہے ہوتے ہیں, جو کوئی ٹرک چل رہا ہے, کوئی کہیں ریٹیل ایکٹیویٹی ہو رہی ہے بلو دا لائن, تو کچھ نہ کچھ اللہ گلا چلتا رہتا ہے جس کی وجہ سے ٹرائل جنریٹ ہوتا رہتا ہے اس پرٹیکولر برانڈ کا. اور ایک بار کسی نے ٹرائی کیا تو ایٹ لیسٹ وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ یار اچھا, میں مارکیٹنگ ٹرمز میں اگر بات کروں تو مومنٹ آف ٹروتھ ہوتے ہیں. زیرو مومنٹ آف ٹروتھ وہ ہوتا ہے کہ جی آپ گھر پہ بیٹھے ہیں, آپ نے ایڈ دیکھا, ٹھیک ہے, اب آپ کو اگر میرا ایڈ اچھا نہیں لگا تو میں زیرو مومنٹ آف ٹروتھ پہ ہار گیا, ٹھیک ہے, تو آپ میری پروڈکٹ ٹرائی نہیں کریں گے. اگر لیٹس سے میں نے بہت اچھا ایڈ بنا دیا اور میں زیرو مومنٹ آف ٹروتھ پہ جیت گیا, فرسٹ مومنٹ آف ٹروتھ ہے شیلف. کہ آپ میرا ایڈ دیکھ کے گئے, آپ نے کہا کہ اچھا اب میں یہ پروڈکٹ خریدوں گا, شیلف پہ پہنچے, پیکیجنگ بہت بیکار تھی یا پروڈکٹ تھی نہیں وہاں, تو میں زیرو مومنٹ فرسٹ مومنٹ ٹروتھ پہ آ گیا, سیکنڈ اسٹیپ پہ آ گیا. لیکن چلے میری پروڈکٹ موجود بھی تھی اور پیکیجنگ بھی بہت اچھی تھی, آپ نے وہ خرید بھی لی, پرائس بھی ٹھیک تھی. پھر آتا ہے سیکنڈ مومنٹ آف ٹروتھ. سیکنڈ مومنٹ آف ٹروتھ ہے دا پروڈکٹ اٹ سیلف, کہ آپ گھر لے کے گئے اور آپ نے ٹرائی کی, آپ نے کہا یہ تو فارغ ہے, تو آپ نے جتنی محنت اب تک کی تھی زیرو سے لے کے فرسٹ سے لے کے سب ضائع ہو جائے گی. تو آپ کو ہر مومنٹ پہ جیتنا ہے. اینڈ آبویسلی لاسٹ از دی موسٹ امپورٹنٹ, کہ سب کچھ کرنے کے بعد اگر پروڈکٹ ہی صحیح نہیں ہے تو پھر کیا پوائنٹ. اچھا دیکھیے, آپ ڈسٹریبیوشن کی بات کریں تو اسٹیپ بائی اسٹیپ چلتے ہیں. اگر ہم ہیومن ریسورس کی بات کریں اور مارکیٹنگ کی بات کریں تو اس کے مکسچر کو, امتزاج کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کسی بھی آرگنائزیشن میں؟ دا موسٹ ویلیوبل ایسیٹس, کسی بھی کمپنی کا سب سے ویلیوبل ایسیٹ تو لوگ ہی ہوتے ہیں. مشینری ہے, کمپیوٹر ہے, مشین لرننگ ہے, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے, بٹ آل دس از ناٹ انف وداؤٹ گڈ ہیومن برین.
کیونکہ جب انسان ہوگا, اگر میرے پاس نمبرز آ رہے ہیں, ڈیٹا آ رہا ہے, ایکسل شیٹس آ رہی ہیں, تو ان کو پروسیس کرنے کے لیے, ان کو سمجھنے کے لیے, ان کا سینس بنانے کے لیے ایک بندہ چاہیے ہوگا جس کی اتنی عقل ہو, جس کا اتنا انڈرسٹینڈنگ ہو کہ ان سے سینس بنا کے آگے کی اسٹریٹجی بنا سکے. سملرلی جو ڈیڈیکیشن چاہیے ہوتی ہے, جیسے میں ابھی بات کر رہا ہوں فرنٹ لائن ورکرز کی یا اپنے فیکٹری ورکرز کی, ایسے بھی لوگ ہیں ہمارے جو 20 سال سے, 25 سال سے, 30 سال سے سیم کمپنی موجود ہے, انہوں نے اپنی لائف دی ہے لٹرلی. کسی ایک کمپنی کو 30 سال دینا, تو میں اس کو کیسے ڈی ویلیو کر سکتا ہوں؟ میرے لیے وہ سب سے ویلیوبل ایسٹ تو وہی ہے. میری ایک مشین آتی ہے, شاید اس کی لائف 20 سال ہو, 15 سال ہو, میں کمپیوٹر لیتا ہوں, 3-4 سال میں کمپیوٹر ختم ہو جاتا ہے, ہم آفس چینج کر لیتے ہیں. لیکن لوگ 20-25 سال دے چکے ہیں اپنے لائف کے اس سیم کمپنی کو, ایفرٹ کرتے ہوئے آہستہ آہستہ انہوں نے گرو کیا ہے. ان کے بچوں نے اپنے باپ کو وہاں جاتے ہوئے دیکھا ہے, اپنی ماں کو وہاں جاتے ہوئے دیکھا ہے, 20 سال, 25 سال وہ گرو کیے ہیں, وہ آج ایجوکیٹڈ ہیں, کچھ کی سیکنڈ جنریشن بھی سیم کمپنیز میں ہوتی ہے بعض اوقات. تو سب سے ویلیوبل ایسٹ تو یہی ہے, اور جب اس کی قدر نہیں ہوگی تو کوئی کمپنی کام نہیں کر سکتی. اور میری رسپانسبلٹی ہے ایز اے ڈائریکٹر یا ایز اے سینئر ریسورس کہ میں وہ لوگ لے کے آؤں جو مجھے بتائیں کہ میں نے کیا کرنا ہے, ایز کمپیئر ٹو کہ میں ان کو بتاؤں انہوں نے کیا کرنا ہے. کیونکہ ان کی اسکل لیول ڈفرینٹ ہے. اب آج کی جنریشن ہے, میں جونیئرز لے کے آتا ہوں, ان کی انڈرسٹینڈنگ بہت ڈفرینٹ ہے, ان کا سوشل میڈیا ایکسپوجر بہت ڈفرینٹ ہے. تو وہ ایبسلیٹلی بہت یونیک آئیڈیاز ہوں گے, بہت انوویٹیو آئیڈیاز ہوں گے جہاں میری سوچ شاید پہنچ ہی نہیں سکتی کیونکہ میں بہت پرانا ہوں, ڈائناسور. تو اس وجہ سے جو ہے میرے لیے ضروری ہے کہ میں وہ لوگ رکھوں جو مجھے آ کے بتائیں کہ جی آپ کو یہ کام کرنے چاہیے. ان میں میرٹ بھی ہوگی, ڈی میرٹ بھی ہوگی, ہم ڈسکس کر سکتے ہیں, ہم اسیس کر سکتے ہیں, ویلیو کر سکتے ہیں, دین ایویلویٹ کرنے کے بعد ہاں اس میں سے کچھ آئیڈیاز پک ہو سکتے ہیں. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم موقع دیں ینگسٹرز کو, خاص طور پہ وہ جن کے پاس یونیک آئیڈیاز ہیں. اب بات کی جائے اگر کمرشلائزیشن کی, تو آپ کو پتہ ہے بینگ اے ڈائریکٹر آف کمرشل ہیلتھی فوڈس, آپ کیا سجیسٹ کریں گے؟ بہت سارے لوگ کمرشلائزیشن سیکھنا چاہتے ہیں, اس کے ٹیکٹکس, اس کے ٹپس جو ہیں, کس کس طریقے سے ہم ایک آرگنائزیشن کو چلا سکتے ہیں. اس حوالے سے جو دیکھنے والے ہیں جو کہ کمرشلائزیشن سیکھنا چاہتے ہیں, انہیں آپ کیا سجیسٹ کریں گے, کیا ٹپس دیں گے؟ دیکھیں, کچھ چیزیں سکھائی نہیں جا سکتی ہیں, کچھ چیزیں سکھائی جا سکتی ہیں, کچھ چیزیں ایکوائرڈ ہوتی ہیں, کچھ چیزیں انہیرنٹ ہوتی ہیں. آپ سیکھ سکتے ہیں کچھ چیز, جسے سیکھ کیا سکتے ہیں, آپ سیکھ سکتے ہیں بزنس ایکیومن کہ جی میں اس انڈرسٹینڈنگ کیسے لوں, اس نمبرس کی انڈرسٹینڈنگ کیسے لوں, فائنینشیل مینجمنٹ کیسے سیکھوں وغیرہ وغیرہ. لیکن جو آئیڈیا ہے, جو کریٹو اسٹریک ہے, وہ ان بلٹ ہے آپ کے اندر. وہ کہیں سے آج ہو سکتا ہے مجھے کوئی آئیڈیا آ جائے, کل ہو سکتا ہے آپ کو کوئی آئیڈیا آ جائے. ایسا نہیں کہ ہمیشہ مجھے ہی اچھا آئیڈیا آئے گا اور آپ کو کبھی نہیں آئے گا. تو وہ چیز نیچرل ہے, وہ آپ کو اپنی اسکل خود اسیس کرنی پڑتی ہے کہ آپ کس جگہ زیادہ سیوٹیڈ ہیں. ایجوکیشن سسٹم آپ کو ہو سکتا ہے فورس کر رہا ہو. انفارچونیٹلی ایجوکیشن سسٹم ناٹ جسٹ آورز بٹ دا ہول ورلڈ از ان دا سیم سچویشن کہ جو ایجوکیشن سسٹم ہے آپ کو ایک لائن پہ لگا دیتا ہے. آپ کو ایز اے اسٹوڈنٹ اسکول میں فزکس بھی پڑھنی ہے, کیمسٹری پڑھنی ہے, بایولوجی بھی پڑھنی ہے, اردو بھی پڑھنی ہے. پاکستان ہو سکتا ہے کہ آپ کا انٹرسٹ ہی نہ ہو ان میں سے 4 چیزوں میں, بٹ آپ نے ساری انرجی اپنی وہاں لگا دی اور ہو سکتا ہے آپ اپنی کور چیز کو مس کرتے جا رہے ہیں. لیکن ہم نے بھی ایسے ہی پڑھا ہے اور شاید آگے کئی جنریشن جو ایسے ہی پڑھیں گی. لیکن پیرنٹس کا کام یہ ہے اور خود انسان کا اپنا بھی کام یہ ہے کہ آئیڈینٹیفائی کر سکے کہ اس کا پرسنل انٹرسٹ کہاں زیادہ ہے اور کون سی چیز کو کلک کرتی ہے. ونس یو ہیو ڈن دیٹ, اس کو کمرشلائز کرنا یا اس کو بزنس بنانا یا اس سے پیسے کمانا وہ ہو جاتا ہے. اور وہ ایکوائر بھی کر سکتا ہے بندہ, سیکھ بھی سکتا ہے, سینئرس کے پاس جا کے سیکھ سکتا ہے, خود کام کر کے سیکھ سکتا ہے, ہارڈ وے میں سیکھ سکتا ہے, دھوکے کھا کے سیکھ سکتا ہے, لیکن سیکھ جاتا ہے انسان. بٹ سوال یہ کہ آپ آئیڈینٹیفائی کیسے کریں کہ آپ نے کرنا کیا ہے. اینڈ یہ بہت مشکل ایریا ہے کیونکہ بعض اوقات آپ کو 15 سال 20 سال کے بعد پتہ چلتا ہے کہ میں تو اس کام کے لیے بنا ہی نہیں تھا. اب آپ نے آئی کب سے شروع کیا یہ کام جو آپ کر رہی ہیں, ہو سکتا ہے آپ کو بہت پہلے سے اندازہ ہو کہ جی میں ہمیشہ سے کرنا چاہتی ہوں, بٹ ہو سکتا ہے آپ نے ایک بہت لیٹر اسٹیج میں سوچا کہ نہیں میں سب کچھ چھوڑ کے میں آج ہوسٹنگ کروں گی, اینکر بنوں گی. تو اگر جتنا جلدی آپ ریئلائز کر لیں اتنا زیادہ آپ کے پاس ٹائم ہوگا. دیکھیں اسکلز اور ابیلٹیز ہر کسی کے اندر ایگزسٹ کرتی ہیں, بشرطے کہ آپ اسے پالش کریں. اور اس سے پہلا والا اسٹیپ یہ کہ آپ اس کو آئیڈینٹیفائی کریں کہ آپ کیا کر سکتے ہیں اور بہتر, سب سے بہتر آپ کیا کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ, چونکہ آپ شاعرہ بھی ہیں اور بہت خوبصورت آپ پڑھتی بھی ہیں, سناتی بھی ہیں, میں چاہتی ہوں کنکلوڈنگ پوائنٹ پہ آپ کچھ اچھا سا ہم سے شیئر کریں, ہمیں سنا دیں. میں ایکچولی خواتین کی ایجوکیشن پہ بہت زیادہ, میری این جی او ہے وہ کام بھی کر رہی ہے اور میں اس کی بہت بڑی ایڈوکیٹ ہوں کہ اگر آپ عورتوں کو پڑھا دیں گے تو آپ اپنی اصل میں اگلی نسلوں کو پڑھا دیں گے. تو اسی پر میں اپنی ایک نظم سناؤں گی. نظم کا عنوان ہے بیٹی پڑھاؤ. کیا بات ہے. تم اس کو لکھنا سکھا جو دیتے, اسے کتابیں دلا جو دیتے, وہ اپنی خاطر بھی کچھ تو لکھتی. اس کی خواہش وہ اس کی مرضی, وہ خواب اس کے سپنے, وہ اپنی خاطر بھی کچھ تو لکھتی. تم اس کو پڑھنا سکھا جو دیتے, اسے بھی بستہ دلا جو دیتے. نصیب اس کے میں کیا لکھا ہے وہ خود ہی پڑھتی. کوئی نہ اس کو وہ پڑھ سناتا, نہ اس کے مفہوم وہ بدلتا. نصیب اس کے میں جو بھی اچھا ہے جو برا ہے وہ خود ہی پڑھتی. تم اپنی بیٹی کو لکھنا پڑھنا سکھا جو دیتے. کیا خوبصورت, کیا خوبصورت. اس حد تک ہم سب اس میں انڈسٹ ہو گئے کہ باقاعدہ اس کو سن رہے تھے اور اس کی انٹینسٹی کو محسوس بھی کر رہے تھے.
انکلوڈنگ پوائنٹ کی طرف آتے ہیں سمیع صاحب آپ کی جانب، اس لیے کہ یہ ایک سوال اس لیے بھی زیادہ ضروری ہے کیونکہ میں اس چیز کو باقاعدہ فیل کرتی ہوں. اگر آپ اس ادارے کی بات کی جائے یا آپ کی آرگنائزیشن کی بات کی جائے، ہلی فوڈس کی بات کی جائے، تو کوالٹی پہ تو کوئی کمپرومائز نہیں ہوتا، یہ ہمیں پتہ ہوتا ہے. لیکن اس کے علاوہ ایسے کون سی کیٹیگریز ہیں، کون سی چیزیں زیادہ فوکس میں رہنے سے کوئی ادارہ کامیاب بنایا جا سکتا ہے؟ جیسے میں نے عرض کیا، لوگ، ایک تو آپ کو اپنے لوگوں کو ویلیو کرنا بہت ضروری ہے کیونکہ لوگوں نے ہی کمپنی کو آگے لے کے جانا ہے. اور اکثر کمپنیز، اکثر ادارے پاکستان میں اسپیشلی، دنیا میں دوسری کنٹریز میں لوگوں کو یہ بات شاید سمجھ آ چکی ہے کہ پیپل آر دا موسٹ ویلیبل ایسٹس، لیکن پاکستان میں بہت سی کمپنیز کو یہ بات سمجھ نہیں آئی اور آہستہ آہستہ آئے گی. آئی تھنک اویئرنیس بڑھ رہی ہے، لوگ سمجھدار ہوتے جا رہے ہیں. اینڈ جیسا کہ شروع میں ہم نے ذکر کیا تھا کہ کرنٹ جنریشن میں اتنا پیشنس بھی نہیں ہے، تو اب یہ لوگ بہت عرصے تک سپریشن برداشت بھی نہیں کرتے، تو آپ کو ان کو ویلیو کرنا پڑتا ہے کیونکہ آج اس کے پاس آپشن ہے، وہ اپنا کام شروع کر سکتا ہے، وہ ایپ بنا کے ٹیکنیکل میں چلا جا سکتا ہے، تو اس کے پاس زیادہ آپشنز ہیں آج سے پہلے سے زیادہ. اور کچھ نہ صحیح تو کم از کم وہ کریم اور اوبر ٹائپ کی چیزیں بھی کر سکتا ہے، فار ایگزامپل، وہ اس کے پاس آپشنز تو ہیں. تو آپ کو ان کو ریٹین کرنے کے لیے ان کو ویلیو کرنا بہت ضروری ہے. ساتھ ہی یہ کہ جیسے کہ ہم نے کہا پروڈکٹس بہت ضروری ہیں. اینڈ لاسٹلی اپنے آپ کو پرومیننٹ کرنا، کیونکہ جیسا کہ لوگ سب ایک کال ہے کہ جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے، تو اپنے آپ کو ویزیبل کروانا، اپنے آپ کو دنیا کے سامنے دکھانا اور بہتر سے بہتر طریقے سے دکھانا. جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ فرسٹ مومنٹ آف ٹروتھ، زیرو مومنٹ آف ٹروتھ اور سیکنڈ مومنٹ آف ٹروتھ، ان تینوں پہ آپ کو جیتنا ہے. جس نے یہ تینوں کام کر لیے، آئی تھنک دیر از نو وے ٹو سکسیسفل. کمرشلائزیشن کی آپ بات کریں، مارکیٹنگ کی بات کریں، ایڈورٹیزمنٹ کی بات کریں کہ آپ جو کام کر رہے ہیں وہ بہت بھی اچھا کر رہے ہوں گے، تو اس کو پبلسائز کرنا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. آپ کو عوام کو دکھانا پڑتا ہے کہ آپ نے کتنی محنت کی ہے، کتنے اسٹیپس فارورڈ کیے ہیں، کتنے چیلنجز کا سامنا آپ کو کرنا پڑا ہے، یہ چیزیں دکھانا بھی ضروری ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کی جانب آؤں گی، بینگ اے پارٹ آف پی ٹی آئی، آپ مجھے بتائیں کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ ہم بہت سارا کام کر رہے ہیں، کنسرن ڈپارٹمنٹ، محکمہ صحت، پنجاب حکومت، وفاق، ہر کوئی اپنا کام بہت اچھے طریقے سے کر رہا ہے. لیکن پی ٹی آئی گورنمنٹ کی اگر پہلے بات کی جائے تو ہم کیا کہتے تھے کہ ہر چیز کو پبلسائز کیا جا رہا تھا، میڈیا نے بہت زیادہ ہائپ دی ہے پی ٹی آئی کو. اب اگر کام کیا جا رہا ہے تو میرے خیال سے وہ کمرشلائز نہیں ہے، دکھایا نہیں جا رہا، یا اس طرح سے ہم پہنچا نہیں پا رہے عوام کو، اس لیے ایمبیگوٹیز زیادہ ہو گئی ہیں. اس میں پارٹلی تو یہی وجہ ہے کہ ہمارے کام تو ہو رہے ہیں ماشاءاللہ. اور دوسری میں آپ کو بات بتاؤں کہ جب آپ کسی زیرو پوائنٹ سے نیچے چلے جاتے ہیں نا، نیگیٹو کی طرف، تو آپ کو زیرو پوائنٹ پہ آنے میں جو ٹائم لگتا ہے، جو آپ کی انرجی لگتی ہے، وہ آپ کو کسی کو دکھائی نہیں دیتی. تو زیرو کے بعد جب آپ پلس کی طرف جائیں گے وہ آپ کو دکھائی دے گی. تو ابھی ہم ایک ڈاؤن فال میں تھے، تو ڈاؤن فال سے جب آپ اوپر آنے لگتے ہیں، ڈاؤن فال تو آٹومیٹک ہو رہا ہوتا ہے، اس میں بڑا ٹائم بھی نہیں لگ رہا ہوتا، تیزی سے آپ تنزلی کی طرف جا رہے ہیں. بٹ جب آپ نے اپ لفٹنگ کرنی ہے، اب ہماری گورنمنٹ نے پوری قوم کی اپ لفٹنگ کرنی ہے، تمام اداروں کی، تو اس اپ لفٹنگ میں ٹائم بھی بہت لگتا ہے، انرجی بھی بہت لگتی ہے. اور پھر شاید اسی کوشش میں ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں بچ رہا کہ ہم وہ دکھا سکیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں. تو آپ یقین رکھیں، قوم اس بات کا پورا تسلی رکھے کہ عمران خان کمیٹڈ ہے، اس کے پاس وہ ٹیم ابھی اس طرح کی بلڈ نہیں ہوئی جو وہ چاہ رہا تھا، یہ ہمیں ماننا پڑے گا، لیکن وہ اس ٹیم کو بلڈ کرنے کی بھی پوری کوشش کر رہے ہیں. اور جو ٹیم اس کے پاس آلریڈی موجود ہے، وہ اپنے گیون ریسورسز، اب آپ یہ دیکھیں نا، ریسورسز بھی تو پاکستان کے پاس وسائل کی بات ضرور ان کے اندر رہ کر جو ہم اپ لفٹنگ کی کوشش کر رہے ہیں، وہ ایک اپ ہل ٹاسک ہے، اس میں بہت انرجی بھی چاہیے اور بہت اس میں ٹائم بھی چاہیے. تو یہ دونوں چیزیں انشاءاللہ تعالیٰ قوم ہمیں دے گی. ہمیں یقین ہے ہماری قوم جو ہے وہ اس حوالے سے بہت سمجھدار ہے کہ جب چیز کو گرانی ہو تو بڑا آسان ہے گرانا، خراب کرنا بڑا آسان ہے، لیکن اس کو ٹھیک کرنے کے لیے بہت خون جلانا پڑتا ہے، محنت کرنی پڑتی ہے. تو پی ٹی آئی حکومت سے نہیں بھاگ رہی. امپورٹنٹ بات یہ کہ اس چیز کے لیے وقت درکار ہوتا ہے، جو ہم ایک دوسرے کو نہیں دیتے تو ہم اپنی گورنمنٹ کو کیسے دے سکیں. میرے خیال سے ہمیں تھوڑا سا کوپریٹ کرنے کی ضرورت ہے، تھوڑا سا وقت دینے کی ضرورت ہے. سمیع قہار صاحب کیسے کنکلیوڈ کریں گے آپ، بینگ اے کمرشل ڈائریکٹر آف ہلی فوڈس، مارکیٹنگ سائنس کو بریفلی کیسے ڈسکرائب کریں گے؟ دیکھیے، ایک تو ڈاکٹر صاحب کی بات کو میں کنٹینیو کروں کہ جو گورنمنٹ نے کام کیے ہیں اگر وہ نظر نہیں آ رہے تو ہو سکتا ہے گورنمنٹ کو بھی مارکیٹنگ کے کچھ لوگ چاہیے ہوں، کیونکہ ایسا ہوتا ہے ایکچولی. انفیکٹ باہر تو ڈیفینیٹلی ہوتا ہے، یہاں بھی آئی تھنک کافی اچھا میڈیا ڈپارٹمنٹ تو ہے پی ٹی آئی کا بھی، بٹ کتنا اس کو ایکسپوز کر رہے ہیں اپنے کام کو، وہ ایک امپورٹنٹ بات ہے. تو سملرلی ہر کمپنی کو بھی، انڈیویجول کو بھی، آپ بھی ایک انڈیویجول ہیں، میں بھی ہوں، ہم لوگوں کو بھی اپنی امیج پہ کام کرنا چاہیے. دیر از اے وے دیٹ یو تھنک یو آر اینڈ دیر از اے وے دا ورلڈ تھنکس یو آر. ٹروتھ از آلویز سمویئر ان دا مڈل. آپ یہ نہیں کہہ سکتے میں سب کچھ جو میرے بارے میں وہی سچ ہے، یا جو سب کچھ لوگ بولتے ہیں وہی سچ ہے. یہ کہنا آسان ہے کہ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا لوگ کیا کہیں گے، میں جو کرتا ہوں وہ کروں گا، لیکن ایسا ہے نہیں، کیونکہ آپ کو فرق پڑتا ہے چاہے آپ اسے ایڈمٹ کریں نہ کریں. تو یہ بہت ضروری ہے کہ جس طرح سے لوگ آپ کو پرسیو کرتے ہیں، اگر اس میں کچھ غلطیاں ہیں تو آپ اس کو سدھارنے کی کوشش کریں، اپنی امیج پہ کام کریں. اگر ان کی انڈرسٹینڈنگ غلط ہے تو اس کو صحیح کرنا بھی آپ کا ہی کام ہے، تو آپ اس کو صحیح بھی کر سکتے ہیں. بٹ اپنی امیج پہ کام کرنا جیسے گورنمنٹ کے لیے بھی ضروری ہے، ایک برانڈ کے لیے بھی ضروری ہے، اسی طرح انڈیویجول کی طرح میرے لیے بھی ضروری ہے، آپ کے لیے بھی ضروری ہے.
और इंशाल्लाह हालात बेहतर की तरफ जाएंगे। चीज़ें बेहतर हो जाएंगी बशर्ते कि आप अपने आप को पहले बखूबी जानें कि आप कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, आप कहाँ एग्जिस्ट कर रहे हैं। डॉक्टर साहिबा, यंगस्टर्स को क्या पैगाम देना चाहेंगी? आगाज़ भी हमने इसी बात से किया कि हमें पेशेंस नहीं है और मुस्तकिल मिजाजी के साथ हम चीज़ों को लेकर चलते नहीं हैं, तो कैसी चीज़ें पैदा की जाए आज की कौम में? आप अपने घर में बीइंग अ मदर कैसे इस चीज़ को इंडल्ज करने की कोशिश करती हैं? मैं तो एक वन लाइनर ये कहूँगी कि मायूस नहीं होना, और जो मेरा खान कहता है घबराना नहीं है, क्योंकि पहला स्टेप है ये ऊपर उठने के लिए कि आपने अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखना है पूरा, Yes, कि self इंशाल्लाह confidence we was- can do, yes. we can do, Yeah. we can change, Yeah. ठीक है, इसको बना ले मोटो अपना। और हमारी यूथ ने मजे की बात है बनाया हुआ है उसने। और बीइंग अ मदर मुझे लगता है कि हमें अपने बच्चों से ही हम शुरू कर दें ना। अगर सिर्फ पेरेंट्स ये एक जिम्मा ले लें कि हमने अपने बच्चों को सही गाइडलाइन देनी है, तो मेरा ख्याल है फिर बाहर का सोशल मीडिया या बाहर की दुनिया उसको इतना बुरी तरह से इफेक्ट नहीं करेगी, बल्कि उसको अच्छे तरीके से आगे लेकर जाएगी। तो Yes. सोशल मीडिया बहुत बेहतरीन चीज़ है। आप एक ग्लोबल विलेज में आ गए, आप पूरी दुनिया के सामने एक्सपोज हो गए हैं, तो उसके साथ बेहतर है कि आप अच्छा इंटरेक्ट करें और सही डायरेक्शन में जाएं। यस, वेरी ट्रू। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहिबा समी, आपका बेहद शुक्रिया। बहुत प्रोडक्टिव डिस्कशन रही, बोथ ऑफ यू, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। नाज़रीन, कंक्लूड करेंगे प्रोग्राम को सिर्फ इस पॉइंट पे कि इदारे जो है वो लोगों से बनते हैं। ऐसे इंडिविजुअल आपको सोचने की जरूरत है कि ऐसी कौन सी एबिलिटी आपके अंदर एग्जिस्ट करती है या कौन कौन सी स्किल्स आपके अंदर हैं, बशर्ते कि आप उसे पॉलिश करें, कोई आपको कम्पीट नहीं कर सकता। अपने टारगेट पॉइंट तक आप जरूर पहुंच जाएंगे। आज के प्रोग्राम से अपनी मेजबान सोहा अफजल को दीजिए इजाजत। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, प्रिकॉशन जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।